आप अपने रिश्तेदारों की, दूसरे लोगों की ज़िंदगी में एक वैल्यूएबल इंसान बनकर रहना चाहते हैं ना, तो सबसे पहले आपको अपने एटीट्यूड को फ़िक्स करना होगा। आपको ऐसा एटीट्यूड रखना होगा कि लोग आपको इग्नोर ना करने पाएँ, आपको पलट कर देखें, आपको नोटिस करें और आपकी बातें सुने। और अगर आपका एटीट्यूड वीक होगा ना, तो लोग भी आपको वीक इंसान की तरह ही ट्रीट करने लगेंगे। वो कभी भी आपकी रिस्पेक्ट नहीं करेंगे। अगर आपको अपने लोगों और रिश्तेदारों से वैल्यू चाहिए ना, तो आपको अपना एटीट्यूड दिखाना होगा, आपको अपना एटीट्यूड फ़िक्स करना होगा। आज की वीडियो में मैं आज आपको 5 ऐसी टिप्स बताऊंगी जिससे आप अपना एटीट्यूड फ़िक्स करेंगी और लोग आपको इम्पोर्टेंट देंगे। वीडियो में मैं आज ही आपको 5 टिप्स बताऊंगी जो आपके एटीट्यूड को इतना स्ट्रॉन्ग बना देंगी कि आप बाकी लोगों से मुनफरिद और अलग नज़र आना शुरू हो जाएंगे। एटीट्यूड लोगों को मजबूर कर देगा कि वो आपको वैल्यू दें, आपकी रिस्पेक्ट करें और इसके साथ आप अपनी लाइफ में बहुत आगे निकल जाएंगे। आपकी वैल्यू इतनी बढ़ जाएगी कि लोग आपके आसपास रहने की कोशिश करेंगे। इसलिए वीडियो को मुकम्मल देखिएगा और स्किप नहीं कीजिएगा, नहीं तो आपकी पर्सनैलिटी एक वीक इंसान की तरह रहेगी और लोग आपको इग्नोर करते रहेंगे। तो स्टार्ट करते हैं अपना आज का व्लॉग। मेरा नाम अलीज़े है और मैं आपको अपने चैनल पर खुशामदीद कहती हूँ। करती हूँ कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह। अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। रूल नंबर 1, जो आपको इग्नोर करते हैं उन्हें आप इग्नोर करें। ये असूल बना ले, जो आपको वैल्यू नहीं देता आप भी उसको वैल्यू ना दें, जो आपको इग्नोर करता है उसको आप भी इग्नोर करें। क्योंकि आप ऐसे लोगों के साथ जो आपको वैल्यू और टाइम नहीं दे रहे, आप अपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं। आप अपने इसी टाइम और इसी एनर्जी को किसी काम की चीज़ में लगाएं, जाए इसके कि आप ऐसे लोगों के पीछे भागे जो आपको इग्नोर करते हैं, आपकी कदर नहीं करते, आपके जज्बात की कदर नहीं करते। अगर आप किसी को मैसेज करते हैं, कॉल करते हैं और उनकी तरफ से रिप्लाई नहीं आता तो छोड़ दें, अपने अंदर सेल्फ रिस्पेक्ट पैदा करें। आप इतने सस्ते नहीं हैं कि दूसरों की वैल्यू पाने के लिए आप उनके पीछे पीछे भागें और उन्हें खुश करते फिरें। अपने अंदर एटीट्यूड बिल्डअप करें। जो आपकी परवाह नहीं करता, आपको भी उसकी परवाह नहीं करनी चाहिए। जो आपको छोड़ना चाहता है आप उसको छोड़ दें, जो आपसे दूर होना चाहता है आप भी उससे दूर हो जाएं। यही एटीट्यूड कहलाता है और इसी से लोग आपको अहम समझते हैं और आपकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं। क्योंकि वो इंसान जो दूसरों की अटेंशन का भूखा रहता है, जो दूसरे लोगों के पीछे भागता रहता है, ऐसे लोगों को देख के कोई भी इम्प्रेस नहीं होता। रूल नंबर 2, थिंक अबाउट योर सेल्फ। सबसे पहले अपने बारे में सोचें, अपनी लाइफ के बारे में सोचें। कभी भी अपने आप को, अपनी ज़ात को नज़रअंदाज ना करें। खुद को छोड़कर कभी भी दूसरों की तरफ ना भागें, क्योंकि लोग आपको इस चीज़ से जज करते हैं कि आप अपने आप को कैसे ट्रीट कर रहे हैं, आप खुद को कितनी वैल्यू दे रहे हैं, आपके पास क्या क्या है। अगर आप अपनी लाइफ के साथ सिंसियर नहीं रहेंगे तो कोई दूसरा भी नहीं रहेगा आपके साथ। अगर आप अपनी लाइफ के बारे में सीरियस होंगे, उसमें कुछ कर रहे होंगे, तो लोग भी आपके बारे में सीरियस होंगे, लोग भी आपको इम्प्रेस करने की कोशिश करेंगे। यही एटीट्यूड आपने अपने अंदर बिल्डअप करना है। दुनिया से पहले आपने अपने बारे में सोचना है, अपनी लाइफ के बारे में सोचना है। अपनी लाइफ के बारे में पहले सोचना है, दूसरों की लाइफ के बारे में बाद में सोचना है। अपनी एनर्जी अपने ऊपर लगानी है, अपनी लाइफ की ऊपर लगानी है। क्योंकि आप दूसरों के बारे में सोचते रहेंगे ना, दूसरों के पीछे भागते रहेंगे, तो ये चीज़ आपको कमज़ोर कर देगी। आपका टाइम वेस्ट होता रहेगा और आपकी ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी। इससे किसी को कोई भी फ़र्क नहीं पड़ेगा। इसलिए अपनी ज़िंदगी के मकसद को इग्नोर मत करें। लोगों का क्या है जिनके पीछे आप भागते हैं, वो तो खुश होते हैं क्योंकि वो समझते हैं कि आपकी ज़िंदगी का तो कोई मकसद ही नहीं है। आप एक बेमकसद ज़िंदगी गुजार रहे हैं और इस बेमकसद ज़िंदगी से आपको कुछ नहीं मिलने वाला, इससे आपको कोई भी कामयाबी नहीं मिलने वाली। इसलिए अपने टाइम, अपनी एनर्जी अपने ऊपर लगाएं, खुद को वैल्यू दें और दूसरों को दिखाएं कि आप सबसे ज़्यादा खुद को प्रायोरिटी देते हैं। अगर आप अपने टाइम को इधर उधर फालतू कामों में ज़ाया नहीं करते और वक्त का सही इस्तेमाल करते हैं, ज़िंदगी के किसी मकसद को हासिल करने में अपना वक्त लगाते हैं, इसी को देख के हर कोई आपसे इम्प्रेस होता है कि आप एक गिरे पड़े इंसान या आप एक वैल्यूएबल पर्सन हैं। 2 तरह के लोग, एक जो अपनी लाइफ में बिजी हैं, कोई गोल अचीव करने में लगे हुए हैं, और दूसरा वो जो अपना टाइम ज़ाया कर रहा है, फजूल कामों में लगा हुआ है, अपनी एनर्जी फजूल कामों में वेस्ट कर रहा है, दूसरों की ज़िंदगी में उलझा रहता है और बस यही देखता है कि दूसरों के घरों में क्या हो रहा है, किसके घर में कौन सी लड़ाई पड़ी हुई है और कौन क्या कर रहा है, कौन किस उलझन का शिकार है। यानी बस दूसरों की लाइफ में इंटरफेयर करना और दूसरों के बारे में ही सोचना।
تو ایسے لوگوں کی کوئی بھی رسپیکٹ نہیں ہوتی، نہ ہی کوئی ان کی رسپیکٹ کرتا ہے۔ لوگ رسپیکٹ اسی کی کرتے ہیں جو اپنی لائف کے بارے میں سوچتا ہے، جو اپنے آپ کو کامیاب بنا رہا ہے۔ رول نمبر 3، ڈونٹ ٹرائی ٹو بی ٹو نائس۔ آج کل کی جو دنیا ہے نا، اچھے لوگوں کے ساتھ ہمیشہ برا کرتی ہے۔ میرا پرسنل ایکسپیرینس ہے کہ میری امی کسی کو نہ نہیں کرتی، وہ ہر ایک کی بات مان لیتی ہے، کر لیتے ہیں، اس لیے کوئی بھی ان کی بات کو ویلیو نہیں دیتا۔ صرف اپنا کام کروانے کے لیے، اپنے مطلب کے لیے ان کے پاس آتے ہیں، اور جب ان کا کام نکل جاتا ہے تو وہ ان کو پوچھتے بھی نہیں ہے کہ وہ کون ہے۔ میرا یہ ایکسپیرینس بھی ہے کہ آپ لوگوں کے کام اگر کرتے رہیں گے نا، ان کے ساتھ بہت اچھے رہیں گے، تو وہ اپنا مطلب نکالتے رہیں گے آپ سے۔ اگر آپ بہت زیادہ نائس اور کول بن کر رہیں گے نا، تو کوئی بھی آپ کی قدر نہیں کرے گا، آپ کو ہلکے میں لیں گے، کوئی بھی آپ کو آپ کا حق نہیں دے گا۔ اس لیے آپ نے کو اتنا بھولا بھالا اور سیدھا سادہ نہیں بنانا آپ نے کہ لوگ آپ کو استعمال کریں اور آپ کا حق ہی کھا جائیں۔ آپ نے خود کو اتنا اسٹرانگ بنانا ہے کہ کوئی بھی انسان آپ کے ساتھ زیادتی نہ کر پائے، آپ کا کوئی حق نہ مارے۔ آپ نے اپنا ایٹیٹیوڈ ایسا بنانا ہے کہ آپ کسی کی غلط بات برداشت نہ کریں، کسی کی غلط بات پہ چپ نہ رہیں۔ ایک کمزور انسان ہمیشہ دوسروں کو خوش کرنے کی کوشش میں لگا رہتا ہے اور خود پریشان رہتا ہے، اور کوئی بھی اس سے خوش نہیں ہوتا۔ دوسروں کی نظر میں ایک نائس انسان بننا چاہتا ہے، وہ چاہتا ہے کہ وہ دوسروں کی نظر میں اتنا اچھا ہو جائے کہ ہر کوئی اس کی عزت کرے، لیکن حقیقت میں ایسا ہوتا نہیں ہے۔ جو دوسروں کی فکر کرتا رہتا ہے نا، دوسروں کے کام کرتا رہتا ہے، وہ بس ان کا نوکر ہی بن کے رہ جاتا ہے۔ لوگ بھی انہیں تبھی یاد کرتے ہیں جب ان سے ان کو کوئی کام ہوتا ہے، ورنہ اس کی کوئی وقت نہیں ہوتی، اس کی کوئی اوقات نہیں ہوتی۔ یہ دنیا اچھے لوگوں کے لیے نہیں ہے، یہاں پہ برے لوگوں کے ساتھ برا بننا پڑتا ہے، ورنہ یہ دنیا آپ کو بیچ کر کھا جائے گی۔ آپ کو ہوشیار بن کر چلنا پڑے گا، کہ جو انسان سیدھا ہوتا ہے اس کو چپ کروا دیا جاتا ہے۔ مثال کے طور پہ جو کیل سیدھا ہوتا ہے اسی کو ٹھوکا جاتا ہے، جو انسان سیدھا سادہ بھولا بھالا ہوتا ہے نا، اسی کو خاموش کروا دیا جاتا ہے، اس کا حق مارا جاتا ہے، اس کی رائے کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی، اس کی اپنی کوئی ویلیو نہیں ہوتی، اور اسے سب سے پیچھے رکھا جاتا ہے۔ اور جب کبھی اس طرح کے انسان کو جب کسی کی ضرورت ہوتی ہے تو کوئی بھی اس کے کام نہیں آتا، ہر کوئی اس سے پیچھے ہٹ جاتا ہے، دور ہو جاتا ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، آپ کو اتنا بھی میٹھا بننے کی ضرورت نہیں ہے کہ لوگ آپ کو نگل ہی جائیں۔ یہ چیزیں نا آپ کو اپنے آس پاس کے لوگوں میں بھی نظر آئیں گی۔ جو انسان جتنا سیدھا، جتنا صاف دل کا ہوتا ہے نا، لوگ اس کے ساتھ اتنا ہی برا کرتے ہیں، اتنا ہی اس کو دھوکہ ملتا ہے زندگی میں۔ اسے بیچارہ اور بیوقوف سمجھتے ہیں، اس کو ترس کی نگاہ سے بھی دیکھتے ہیں کہ آپ نے برا نہیں بننا، لیکن آپ نے اتنا اچھا بھی نہیں بننا کہ لوگ آپ کے ساتھ برا کر دیں۔ تو آپ نے خود کو بچانا ہے اور اپنے آپ کو ویلیویبل سمجھنا ہے۔ رول نمبر 4، ڈو ناٹ اوور ایکسکیوز۔ بلا وجہ لوگوں سے معافیا نہ مانگیں۔ کو بلا وجہ لوگوں سے معافیا مانگنے کی ضرورت نہیں ہے۔ دیکھیں، ایک ہمبل انسان ہونے میں اور ایک ویک انسان ہونے میں بہت فرق ہوتا ہے۔ ویک انسان ہمیشہ دوسروں سے معافی مانگتا رہتا ہے، وہ ہمیشہ خود پر شک کرتا ہے، وہ دوسروں سے ہمیشہ معافی مانگتا پھرتا ہے اور اپنے آپ پہ ہمیشہ شک کرتا رہتا ہے، اپنے آپ کو کمزور سمجھتا رہتا ہے۔ دوسرے لوگ بھی اسی وجہ سے اس کو یوز کرتے ہیں۔ اگر آپ سے غلطی ہو بھی گئی ہے تو آپ معافی مانگ لیں، لیکن بار بار اپنی غلطی کو دہرا کے بار بار لوگوں سے معافی نہ مانگیں۔ نہ کرنے سے بھی آپ لوگوں کی نظروں میں نہ کمزور پڑ جاتے ہیں۔ کیوں آپ اپنے آپ کو ڈی ویلیو کر رہے ہیں؟ کیوں اپنی قدر کم کر رہے ہیں اگلے کی نظر میں؟ جو انسان بار بار لوگوں کے سامنے جھکتا ہے، معافی مانگتا ہے، لوگ اس کی کمر کا پائیدان بنا لیتے ہیں۔ بعض دفعہ لوگ نا لڑائی جھگڑا ختم کرنے کے لیے بھی معافی مانگ لیتے ہیں کہ چلو اس طرح ہمارا رشتہ خراب نہ ہو، سب کچھ صحیح رہے۔ پر اس طرح کرنے سے نا آپ لوگوں کی نظروں میں کمزور ہو جاتے ہیں، آپ نا خراب کر رہے ہوتے ہیں، اور لوگ آپ کو ویلیو نہیں دیتے، آپ کی قدر نہیں کرتے، آپ کی عزت کم ہو جاتی ہے۔ اس لیے اگر آپ نے اپنی ویلیو بڑھانی ہے، اپنی قدر کروانی ہے، تو اوور ایکسکیوز مت کریں۔ لوگوں سے بات بات پر معافی مانگنا بند کر دیں، آپ جھکنا بند کر دیں، اور اگر غلطی کسی اور کی ہے تو آپ اس کو معافی مانگنے دیں، آپ خود نہ ان سے معافی مانگیں، ان کو ان کی غلطی کا احساس دلائیں۔ اس طرح وہ بار بار وہی غلطی کرنے لگتا ہے اور اس کو اپنی غلطی کا احساس بھی نہیں ہوتا، کیونکہ وہ سمجھتا ہے کہ یہ انسان تو خود میرے سے بار بار معافی مانگ لیتا ہے، اس لیے وہ اس کو سیریس ہی نہیں لیتا، اور پھر کوئی اس کی قدر نہیں کرتا۔ یہ ایک کمزور انسان کا ایٹیٹیوڈ ہے، اس لیے آپ نے اپنی اس غلطی کو درست کرنا ہے۔ پوائنٹ نمبر 5، ڈو ناٹ بی ٹو ایموشنل۔ ایک اسٹرانگ ایٹیٹیوڈ والا انسان اپنے آپ پر اتنا کنٹرول رکھتا ہے، اتنا قابو رکھتا ہے کہ اس کے ایموشنز کے ساتھ کوئی بھی کھیل نہیں پاتا، جبکہ ایک ویک انسان اپنے آپ کو اتنا جذباتی اور اتنا سینسٹیو بنا لیتا ہے کہ ہر کوئی اس کے ایموشنز کے ساتھ کھیلتا ہے۔ دوسروں کی چھوٹی سی بات بھی اسے پریشان کرتی رہتی ہے، سارا دن وہ چھوٹی سی بات کو لے کر ہی ایموشنل ہوتا رہتا ہے اور پریشان رہتا ہے۔ لوگوں کو اپنی چھوٹی چھوٹی بات بتاتے ہیں، ان کے ساتھ ایموشنلی اٹیچ ہو جاتے ہیں،
تو اس طرح آپ اپنا ہی نقصان کر رہے ہوتے ہیں. آپ ان کو اپنی ہر چھوٹی چھوٹی بات بتائی جاتے ہیں. آپ اپنے آپ کو کمزور بناتے ہیں. آپ نے ایسا نہیں کرنا، بلکہ آپ نے اپنا ایٹیٹیوڈ ایسا رکھنا ہے کہ آپ باہر سے اتنے مضبوط رہیں کہ کوئی سمجھ ہی نہ پائے کہ آپ کے اندر کیا چل رہا ہے، آپ کیا سوچ رہے ہیں، آپ کون سی نئی چیز پلان کر رہے ہیں. تو آپ ایسا ایٹیٹیوڈ رکھیں گے نا تو کوئی بھی آپ کو ہرا نہیں پائے گا، کوئی آپ کا نقصان نہیں کر پائے گا. جو بندہ ایموشنل ہوتا ہے نا تو ہر کوئی اس کا استعمال کرتا ہے، اس کے ایموشنز کے ساتھ کھیلتا ہے، بلکہ اس کو بلیک میل بھی کرتا ہے. وہ 5 رولز ہے، اگر آپ ان کو فالو کریں گے نا تو آپ کا ایٹیٹیوڈ اتنا مضبوط بن جائے گا کہ کوئی بھی آپ کو اگنور کرے گا اور نہ ہی کوئی آپ کو ڈی ویلیو کر سکے گا. آپ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا تاکہ باقی لوگ بھی اس ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکیں. اگر آپ میرے نئے چینل پہ نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں، دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ایسی اچھی ویڈیو آپ کو ملتی رہیں. ملتے ہیں نئے ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.